پاکستانی ریاست کی ذمہ داران کے یہ بیانات ہمارے ساتھ موجود ہیں. کوئی کہہ رہا تھا طالبان ابھی ریسنٹ کی بات ہے خیبر پختونخوا حکومت کی, طالبان یہاں پر یہ جنگ کے لیے سوات نہیں آئے تھے, یہ فورن منسٹر صاحب کرتے تھے, طالبان ذہین لوگ تھے, ترقی چاہتے تھے. یہ ہمارا سابقہ وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی صاحب کی سٹیٹمنٹ ہے. یہ خان صاحب کچھ اور کہہ رہے تھے, انہوں نے کہہ دیے تھے غلاموں کی زنجیریں توڑ دی. وہ ان کا یہ سٹیٹمنٹ بھی ہے کہ طالبان کے نظریات سے پاکستان کو کوئی خطرہ نہیں ہے. یہ مختلف بیانات, یہ ہماری ہی سیاسی قیادت,